حمدی نے محمد کے وفادار سپاہی، اللہ کے انصار و مددگار سپاہی، اسلام کی عظمت کے نگہبان سپاہی، باطل کی خدائی کو گوارا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، خوشنود رب مقصد ہستی ہے ہمارا، قرآن ہی دستور اساسی ہے ہمارا، قائد بھی محمد سا مثالی ہے ہمارا، اب ہم کس رہبر کی تمنا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، انصاف سے پھر آدمی منہ موڑ چکا ہے، سچائی سے پیمان وفا توڑ چکا ہے، دامان یقین صبر و رضا چھوڑ چکا ہے، ہم اپنے ہی اسلام کو رسوا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، ہم دین محمد کے وفادار سپاہی، اللہ کے انصار و مددگار سپاہی، اسلام کی عظمت کے نگہبان سپاہی، باطل کی خدائی کو گوارا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، ایسا نہ کریں گے کبھی ایسا نہ کریں گے۔